السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام محمد اکبر حسین چٹ ہے اور میرا نشان جیب ہے، سیریل نمبر 19 ہے۔ جیسا کہ آپ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ جامع مسجد کا انتخابی الیکشن آج سے 33 سال پہلے ہوا تھا، اور اسی سرزمین شہباد پر آج 33 سال کے بعد پھر ایک بار جامع مسجد کا الیکشن منعقد کیا گیا ہے۔ ایک ایسی بھی ہوا کی جا رہی ہے کہ مسجد کا الیکشن سیاست کا گڑھ بنائے ہیں، اور مسجد میں آنے والے لوگ کیسے بھی رہتے ہیں وہ میری ذمہ داری ہے بول کر جو ہے نا اس طریقے کا لوگوں کے سامنے پرچار کیا جا رہا ہے۔ میں آپ سبھی حضرات سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ایک اللہ کے گھر کی حفاظت کیسے افراد سے کی جاتی ہے، اور کیسے نمازی ہونا چاہیے، اور جو دین کے معلومات رہنا چاہیے، اور اس کے لیے دنیا بھی معلومات رہنے چاہیے۔ ایسے شخص کو ہم مسجد کے ادارے میں بھیجنا ہے، اور اللہ کے گھر کی صحیح سے جو ہے نا کام لینا ہمارے یہ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ میں سبھی حضرات سے پرخلوص ادبند گزارش کرتا ہوں کہ آپ صحیح لوگوں کو ووٹ ڈالیں، اور آگے جو صحیح کام کر سکے ان لوگوں کو ووٹ ڈال کر جو ہے جامع مسجد کے کمیٹی میں بھیجیں اور ان سے کام لیں۔ یہ میں اکبر محمد اکبر حسین اتنا ہی کہتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ میرا نام محمد اکبر حسین ہے اور میرا سیریل نمبر 19 ہے اور میرا نشان جیب ہے۔